بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. علماء كرام، يا أحباب رسول الله، حضور پاک سرور کائنات احمد مصطفی محمد مجتبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زمانے سے مسجد نبوی سے شروع کیا ہوا درس نبوی، اس درسگاہ سے پڑھ کے نکلے صحابہ کرام، بعد میں کوفہ، بصرہ، قاہرہ ایجپت، بغداد، سمرقند، تاشکند، ایسے ہی دنیا کے کئی شہروں میں دین الاسلام کی علمی مرکز بن گیا. اس کے بعد آج دنیا میں دینی تعلیم کی مرکز ڈھونڈ کے لوگ ڈھونڈ ڈھونڈتے ہیں اور آخر کار وہ پہنچتے ہیں ہندوستان میں. ہندوستان ایسے ایک زمین ہے، اس دنیا میں سب سے پہلے انسان اس ہندوستان میں آیا تھا، حضرت سیدنا ابوالبشر آدم علیہ السلام. آدم علیہ السلام جنت سے نکل کے ہندوستان میں آیا، اور ہند سے 40 بار آدم علیہ السلام مکہ کے طرف پیدل چل کے گیا اور 40 بار حج کیا، اور دیگر نبیوں کی قدم اس ہندوستان کی سرزمین میں آئی ہے. پنجاب کی وہ حصہ سرہند شریف جو آج پورے دنیا میں امام ربانی، مجدد الفاسانی، امام احمد فاروقی سرہندی رحمت اللہ علیہ کی نام سے سرہند پورے دنیا میں شہرت یافتہ ہے. سرہند شریف کے پاس ایک گاؤں براز نام سے، 9 نبیوں کی قبر وہاں موجود ہے. لیکن اس قبر نبیوں کے ہے، کیا دلیل ہے آپ کے پاس؟ اتنے سال پرانا، اتنے صدیوں پرانا قبروں کے بارے میں ہم نہیں بول سکتے ہیں یہ کس کا ہے، لیکن اہل کشف و کرامت جو زمین کے اوپر کیسا دیکھتے ایسا زمین کے نیچے بھی دیکھنے والے اولیاء کرام کی نظروں سے وہ دیکھ کر بتاتے ہیں یہ انبیاءوں کی قبر ہے. وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَاد، ہر ایک قوم کے لیے ایک ہادی ہونا ضروری ہے، اس لیے ہندوستان میں اتنے سینکڑوں سال پرانا لوگوں کی آبادی ہے، تو یہاں بھی نبیوں ہونا ضروری ہے. اس آیت کے مطابق ادھر لکھا ہوا ہے، اور امام ربانی اور دیگر اہل الکشف بتاتے ہیں. قلوب العارفین لها عیون ترى ما لا يراه الناظرون وأجنحة تطير بغير ريش إلى ملكوت رب العالمين. اللہ تعالی کی معرفت رکھنے والے اولیاء اللہ ان کے دلوں کی آنگ ہوتے ہیں، دیگر آنکھ سے دیکھنے والے چیز نہیں ہے، اس کے علاوہ بہت دور دراز چیز وہ دیکھ سکتے ہیں، اور دیوار کے پیچھے بھی وہ دیکھ سکتے ہیں، اور زمین کے اندر بھی وہ دیکھ سکتے ہیں. ایسے ہی ہندوستان میں 9 نبیوں کی قبر امام ربانی اپنی کشف و کرامت سے بتاتے ہیں یہ قبر انبیاءوں کی قبر ہے. ایسے ہی ہندوستان کی دیگر
شہروں میں، ساحلی علاقوں میں، پہاڑی علاقوں میں کئی بڑے بڑے گنبد نظر آتے ہیں. لال شریف میں سید محمد شریف المدنی رحمت اللہ علیہ کے، ہانگل شریف میں، توکل مستان میں، اور آپ کے اس اطراف میں کئی بزرگوں کی مزاروں کے اوپر بڑے گنبد نظر آئے گا. یہ گنبد صرف گنبد ایسے بنایا نہیں ہے، یہ گنبدوں کے نیچے آرام کرنے والے لوگوں کی بہت بڑے قصہ ہے، بہت بڑے تاریخ ہے. اولیاء اللہ، اللہ کی دین تعلیم کرنے والے، دین کی تبلیغ کرنے والے علماء ہے. ہر ولی عالم ہے، وہ دین کی شریعت کی پابندی رکھنے والے ہوتے ہیں اور دین کو لوگوں میں عام کرانے والے ہوتے ہیں. جاہل کبھی نہیں ولی نہیں ہوتی ہے، ولی ہوتے وہ عالم ہوتے ہیں. کبھی ان پڑھ آدمی اچانک ولی بنتا ہے تو وہ ولی بننے کے پہلے اللہ تعالیٰ ان کو کافی علوم دیتا ہے. معروف الکرخی رضی اللہ عنہ کی بارے میں اس زمانے کے لوگ شکایت کیا امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ کے پاس، یہ معروف الکرخی کون ہے؟ یہ ایک عادی سادی انسان تھے، وہ آج اتنا بڑا بن گیا، لوگ آ کر سلام بولتے ہیں، ہاتھ ملتے ہیں، ہاتھ چومتے ہیں، ان سے دعا لیتے ہیں، برکت مانگتے ہیں، اس کا وجہ کیا ہے؟ وہ کوئی عالم نہیں ہے. امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ بتاتے ہیں، رأس مال العلم عنده، علم کی کیپٹل، دا کیپٹل آف دا نالج از وتھ امام معروف الکرخی. معروف الکرخی کے پاس علم کی کیپٹل ہے، علم کی سرمایہ ان کے پاس ہے. وہ کیا ہے؟ رأس مال العلم تقوی اللہ. علم کی رأس مال تقوی ہے، اس لیے بڑے سب سے متقی پرہیزگار معروف الکرخی رضی اللہ عنہ ہے، اس لیے وہ بہت بڑے عالم بھی ہے. کوئی بھی ولی ایسے ہے تو یہ سب ائمہ کرام ہندوستان میں ایک زمانے میں اہل سنت والجماعت کے سب سے بڑے امام، امام فاروقی، امام احمد فاروقی، امام ربانی رحمت اللہ علیہ تھے. اس کے بعد مجدد المحدث عبد الحق الدہلوی رحمت اللہ علیہ تھے، اور امام فضل حق خیر آبادی جن کا قبر اندمان آئیلینڈ میں ہے، اور اندمان میں مرکز ثقافت سنیہ کے ماتحت علامہ فضل حق خیر آبادی کی نام سے ایک مرکز بنایا گیا ہے سنامی کے بعد، اور امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ، وہ بھی ایک زمانے کی مجدد تھے اور عاشق رسول تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان کے علم کی گہرائی اور ان کے علم کی وسعت، اس کے بارے میں کوئی کسی بھی علماء کے بیچ میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اولیاء کرام ادھر دین پھیلانے کے لیے آئے ہیں. میرے بچپن میں والد صاحب کے پاس ساتھ میں کیرلا میں ایک ولی سے ملنے کے لیے گیا. میں سمجھتا زندگی میں پہلی بار اردو زبان میں کچھ اشعار اور دعا ان کا سنا ہے. وہ ہے کلندر شاہ پیر ولی اللہ. کلندر کا معنی ہی فقیر ہے. آج کلندر شاہ کی مریدین کی نام یہاں سنتے ہیں. مجھے کسی نے بتایا کلندر شاہ کے کچھ مریدین آ کے وہ بولتے ہیں قبروں کو سجدہ کرنا جائز ہے. میں پوچھا کون مرید آپ سے کہا؟ جو ہوا سے بازار سے اڑتے آواز سنتے پھر لوگوں کے بیچ میں ایسی فالتو باتیں بتاتے ہیں. کوئی بھی مرید، کوئی بھی خلیفہ
किसी भी ولی کے نام سے ایسا نہیں بول سکتے ہیں, وہ قبر کو سجدہ کرنا جائز کرتے ہیں. کسی نے دیکھا ہوگا کوئی جا کے قبر میں قدم بوسی کرتے, قدم بوسی کے بارے میں پھر جا کے بولتے ہیں وہ سجدہ کرتے ہیں, یہ بالکل غلط ہے. سجدہ کوئی نہیں کرے گا, سجدہ کرنے والا سنی نہیں ہے. اور کوئی جا کے کرتے سنیوں کے اوپر الزام لگانے کے لیے. یہاں ہر ولی, ان کے مریدین لوگوں کو دین اسلام کی شریعت کی پابندی سکھاتے ہیں. کیرلا میں آئے ہوئے مخدوم, علماء مخادم اور قلات کالیکوت اور تمل ناڈو کے اطراف میں کئی سینکڑوں علماء کرام طریق قادریہ, طریق نقشبندیہ, طریق سہروردیہ, ایسے ہی کئی طریقت کے ذریعے, طریقت کا معنی وہ اسلامی تحریک ہے, اسلام چلانے والے. آج کرناٹک مسلم جماعت, کیرلا مسلم جماعت, سنی نوجوان کمیٹی, ایسے تحریک کیسے دین چلاتے ہیں, ایسے ہی دین کو اپنانے, دین کو پھیلانے, دین کو تبلیغ کرنے والے کے لیے جو تحریک اولیاؤں کے نگرانی میں چلتے تھے, اس کو ہی طریقت کہتے ہیں. دیکھیے آج یہاں مولانا شہید الدین بخاری صاحب کے زیر سرپرستی ایک مسجد بن گیا, وہ مسجد ایک مدرسہ بھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آج ایک لڑکیوں کی مدرسے کے لیے سنگ بنیاد بھی رکھا گیا. حضرت نے آپ کے سامنے پیش کیا, یا آل بیت اہل بیت رسول اللہ آل النبی ذریعتی وہم الیہ وسیلتی ارجو بہم اعطا غدا بید الیمین صحیفتی. امام شافعی رضی اللہ عنہ بتاتے ہیں اہل بیت میرے وسیلہ ہے, اہل بیت کی وسیلے سے مجھے اللہ تعالی کی رضا مندی ملنی چاہیے. اہل بیت ہندوستان میں آیا, اہل بیت کئی قبائل کے, یہاں عہد السادات ہے, عیدر السادات ہے, با علوی سادات ہے, با حسن سادات ہے, با فقیح سادات ہے, اور حسینی سادات ہے, حسنی سادات ہے, اور جیلانی سادات ہے, ایسے ہی کئی قبیلے کی سادات ہے. سادات بخارین کچھ بوج میں ہیں, دلی مسجد کے امام بھی بخاری سادات کے ائمہ ہے, اور دیگر مساجدوں کی بڑے مراکزوں کی, اور کیرلا میں 600 سال پرانا آئے ہوئے السید احمد جلال الدین بخاری رحمت اللہ علیہ, ان کے اولاد شیخ اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ, محمد مولا البخاری رحمت اللہ علیہ, اس خاندان سے نکلتے سینکڑوں علماء کیرلا, کرناٹک, تمل ناڈو اور ہندوستان کے دیگر اطراف میں دین اور علوم پھیلانے کے لیے نکلے, چلے, پڑھائے, مسجد بنائے, تعلیم کرا دے. سب سے آخری ہمارے تاج العلماء سید عبد الرحمن بخاری قدس اللہ سرہ العزیز, تاج العلماء 95 سال میں انتقال کر کے, انتقال ہونے کی پہلے دن تک دین پڑھائے, اس کے لیے سفر کیے, محنت کیے, ایسے ہی وہ سادات کی پیروی ہے. سادات اور علماء, سادات میں علماء, وہ لوگوں میں پھیل کر دین پھیلانے کے لیے, دین کی اشاعت و ترویج کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں. خواجہ معین الدین چشتی الجمیری قدس اللہ سرہ العزیز کی ذریعے آپ کی ہاتھوں لاکھوں کی تعداد میں لوگ اسلام میں آیا, لیکن اس کی وجہ سے کوئی ہندو خواجہ معین الدین چشتی کے خلاف نہیں ہے. آج بھی ہندو لوگ خواجہ معین الدین چشتی کے مزار پہ جاتے ہیں, وہاں سے منت مانگتے ہیں. کیوں؟ صوفیوں کے ذریعے, علماء کے ذریعے, سادات کے ذریعے, ان لوگوں کی خانگاہوں کی وجہ سے,
ان لوگوں کی کرامت کی وجہ سے، ان لوگوں کی خدمات کی وجہ سے، ان لوگوں کی سلوک اور معاملہ کی وجہ سے، یہ دیکھ کر ہزاروں لوگ ہندوستان میں اسلام میں آئے تھے، لیکن کوئی آدمی اس کے خلاف نہیں ہے. جب اسلام کو دوسری شکل میں دکھانا اور دوسری انداز میں سمجھانا، قرآن شریف کی معنی میں اپنی دخل اندازی کے ساتھ، اپنی مرضی کے مطابق نئے معنی لگا کے اسلام کو بری نظر سے لوگوں کو دکھانے کے لیے جب نئے لوگ آ کے کوشش کیا، تب اسلام کے بارے میں دوسرے لوگوں کو دل میں بدگمان، مس انڈرسٹینڈنگ آنے کا وجہ بن گیا. اس لیے ہمیں جو طریقہ اولیاء کرام، صوفیاء کرام آج تک ہزاروں سال پہلے سے آج تک وہ اسلام کیسے دنیا میں سکھائے دے، اس طریقے پہ ہمیں بھی سکھانا چاہیے، اس طریقے ہمیں پیروی کرنا چاہیے، اس راستے پہ ہمیں چلنا چاہیے. جامعہ مرکز الثقافت سنیہ آج 40واں سالانہ منا رہا ہے. جنوری 5-6-7 تاریخوں کو آپ کو دعوت کرنے کے لیے آج حضرت یہاں تشریف لائے تھے. جامعہ مرکز ثقافت سنیہ میں آج میڈیکل کالج ہے، انجینئرنگ اسٹڈیز ہے، لا کالج ہے اور دیگر تعلیمات ہیں، لیکن یہ تمام تعلیمات روحانی تعلیم اور نورانی مجالس کے ساتھ چلتے ہیں. اس زمانے کی خانگاہیں، اس زمانے کی تکیائے، اس زمانے کی جو دین کی مدارس، وہی مدارس آج کی شکل میں، آج کی انداز میں انگریزی، اردو، تمل، ٹرکش، فرانچ، اسپینش، ہر زبانوں کے ساتھ، ٹیکنالوجی کے ساتھ، کمپیوٹر کے ساتھ، انٹرنیٹ کے ساتھ اور تمام ٹیکنالوجی کے ساتھ، لیکن روحانیت کے ساتھ درود و سلام پڑھ کے، نعت پڑھ کے، روحانی مجالس میں لوگوں کو روحانی فائز دینے کے ساتھ ساتھ ایسے ہی مرکز ثقافت سنیہ آج لوگوں میں وہی عمل دکھا رہا ہے. آج المحضرۃ البدریہ اصحاب بدر کی وسیلے سے، اصحاب بدر کی نام پکار کے اور استغفار، درود اور دیگر اذکار پڑھ کے اولیاءوں کی پیروی، اس قادریہ، نقشبندیہ، چشتیہ، سہروردیہ طرق کی، مشائخ ان کی وہ اذکار آج لوگوں میں پھیلانے کے لیے جمعیت علماء اہل سنت والجماعت کے ماتحت، مسلم جماعت اور نوجوان کمیٹیوں کے ماتحت ہر گاؤں میں اس اجازت کے ساتھ محضرۃ البدریہ قائم کرتے ہیں. لوگ آ کے اس میں ذکر پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ تعالی سے، اللہ کے سوا اور کسی سے دعا نہیں کرتے ہیں. اس لیے ہمیں ایک بات سمجھنا ہے، تمام اہل سنتی والجماعت، شافی ہو، حنفی ہو، حنبلی ہو، مالکی ہو، رضوی ہو، اشرفی ہو، چشتی ہو، قادری ہو، فاروقی ہو، یہ تمام تر طریقت والے، تمام تر سلوک والے اہل سنت والجماعت کی ایک ہی راستے پہ چلنا چاہیے، وہی راستہ ہماری راستہ ہے. امام احمد فاروقی، انوار اللہ فاروقی رحمت اللہ علیہ، قطب دکن، حضرت مخدوم شاہ محائمی قطب کوکن، حضرت شیخ حضرت مکان ویلور قطب ویلور اور قطب زمان سید علوی المنبرمی قطب کیرلا قدس اللہ اسرارہم، اور عن قریب ہمارے سامنے سے پردے کیے ہوئے قطب العالم رئیس الزاہدین الشیخ محمد ابی بکر المدوری قدس اللہ سرہ العزیز، ایسے ہی اولیاء کرام، علماء کرام، سادات اعظام، یہ تمام کے نام سے
ایک مدرسے، دوسرے مدرسے، دوسرے خانگاہ، دوسرے طریقہ، سب چیز. وَلِكُلِّ وَلِلَّهُ قَدَمٌ وَإِنِّي عَلَى قَدَمِ النَّبِي بَدْرِ الْكَمَالِ. غوث پاک، پیران پیر، غوث العظم قدس اللہ سرہ العزیز بتاتے ہیں، لِكُلِّ وَلِلَّهُ قَدَمٌ وَإِنِّي عَلَى قَدَبِ النَّبِي بَدْرِ الْكَمَالِ. اور ہر ایک ولی کے لیے اپنے ایک راستہ ہے. وَلِكُلِّ وَاحِدِهِمْ طَرِيقٌ مِّن طُرُقْ يَخْتَارُهُ فَيَكُونُ مِن ذَا وَصِلَا كَجُلُوسِهِ بَيْنَ الْأَنَامِ مُرَبِّيًا وَكَخِدْمَةٍ لِلنَّاسِ وَالْحَمْلِ الْحَطَبِ. ہر ایک ولی کے لیے، ہر ایک عالم کے لیے اپنے ایک راستہ ہے، اپنے مدرسہ ہے، اپنے ایک طریقہ ہے، لیکن ہر طریقہ جا کے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. میرے طرف پہنچنے کے لیے کوشش کرنے والے، مجاہدہ کرنے والوں کے لیے کئی راستے، کئی طریقے کھول جائے گا. ایک کسی بھی راستے سے، سچے عقیدے کے ساتھ، اچھے فقہ کے ساتھ، کسی بھی راستے سے چلے پہنچے گا اللہ تعالی کے پاس. ولکل واحدہم طریق من طرق یختارہ فیکون من ذا واصلا کجلوسہ بین الانام مربیا. کچھ لوگ لوگوں کے سامنے بیٹھتے ہیں، مسجد میں بیٹھتے ہیں، خانقاہ میں بیٹھتے ہیں، درس دیتے ہیں، علاج کرتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں، باہر نکلتے نہیں ہے، ان کا طریقہ بھی صحیح ہے. اور دوسرے لوگ باہر نکلتے ہیں، راستہ بناتے ہیں، ہاسپٹل بناتے ہیں، راستہ صاف کرتے ہیں، میڈیکل کیمپ چلاتے ہیں، مدرسے بناتے ہیں، وقت خدمت للناس، فلاح بہبودی کی کام کرتے ہیں. کل حمل الحطب، جیسے جنگل سے لکڑی، جنگل سے جو پکانے کے لیے لکڑی کھاٹ کے لاتے ہیں اور لوگوں کو دیتے ہیں، یہ بھی ایک خدمت ہے، یہ خدمت کے ذریعے بھی اللہ تعالی کے پاس جائے گا. اس لیے کسی کو دیکھ کر برا بلا کہہ کے ہمارے ایمان کو برباد نہیں کرنا چاہیے. اولیاؤں کی طریقہ، صوفیاؤں کی طریقہ، علماؤں کے طریقہ، سارے طریقہ ایک ہی طریقہ ہے. اسلام، شریعت اسلام اس کا معیار ہے. شریعت اسلام کے خلاف کسی نے کام کیا، کسی نے چلا، اس کو ماننے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے ہمارے سامنے وہ طریقہ ہے، یہ دیکھ کے ہمیں چلنا ہے. اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے. اس لیے ہمارے یہ مرکز، آج شیخ صاحب نے بتایا کیرلا میں جیسے مرکز بن گیا، 40 سال کے بعد 35,000 بچے پڑھنے والے اور 75,000 بچے پڑھ کے نکلنے والے، 8,000 یتیم بچے پکڑ کے نکلنے والے اور 10,000 علماء کو باہر خدمت میں بھیجنے والے، اور انشاءاللہ آئندے جنوری میں 1,000 اور علماء کو فضیلت اور حفظ کے شہادت کے ساتھ نکالنے والے. یہ جامعہ کیسے آیا؟ ایسے مرکز السعادت، یہ سعادت الدارین، دنیا اور آخرت کی سعادت کے لیے وہ راستہ ہے. اس کے ساتھ اور کرناٹک کے دیگر ڈسٹرکٹ میں، شیموگا میں، چکمنگلورو میں، ساگر میں، بدراودی میں اور دیگر ڈسٹرکٹ میں، چتردرگا میں، ہاسن میں، ہر جگہ آج مراکز اسلامیہ ہے. مرکز الثقافت سنیہ کے اندر کرناٹک میں تقریباً 300 سے زائد مسجد بن گیا. اس میں کم و بیش مسجد حنفیوں کی مسجد ہے. ہاسن میں حسین ہے، وہ مدینہ حسین میں، اور داونگرا میں، گنگاوتی میں، بنگلورو میں بڑے بڑے 1,000 آدمی نماز پڑھنے والے مسجد، سارے کے سارے حنفیوں کی مسجد ہے. حنفی شافی کے بیچ میں کوئی فرق نہیں ہے.
امام شافعی رضی اللہ عنہ بتاتے ہیں لقد زان البلاد ومن علیہا امام المسلمین ابو حنیفہ بآیات واحکام وفقہ کآیات الزبور علی الصحیفہ ولا بالمشرقین له نظیر ولا بالمغربین ولا بکفا. امام ابو حنیف رضی اللہ عنہ کے برابر مشرق میں یا مغرب میں کوئی امام نہیں ہے. داود علیہ السلام کے اقوال, داود علیہ السلام کے دیا ہوا اللہ تعالی کی اقوال زبور میں کیسے پڑھتے ہیں, ایسے امام ابو حنیفہ کے اقوال سارے دنیا میں پڑھایا جاتا ہے. ایسے بڑے امام ہیں امام ابو حنیفہ. کون بتاتے ہیں؟ شافعی بتاتے ہیں. تو شافعی کیسے حنفی کے خلاف ہوتے ہیں؟ اور حنفی مسجد میں جب بڑے عالم شافعی آ گیا ان کو امام بناتے ہیں. امام العظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے مزار پہ امام شافعی رضی اللہ عنہ زیارت کے لیے جاتے تھے. میں ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. امام شافعی رضی اللہ عنہ کے ابو حنیفہ امام کے مزار پہ جاتے تو وہاں کے لوگ امام شافعی کو وہاں امام بنا دیا. سبحان اللہ, کتنے بڑی محبت ہے, آپس میں احترام ہے. اور امام شافعی رضی اللہ عنہ امام ابو حنیفہ کے سامنے فجر کی نماز میں امامت کرتے ہیں لیکن وہ اعتدال میں قنوت نہیں پڑھتے ہیں. کیوں نہیں پڑھتے؟ میرا مسئلہ صحیح نہیں ہے, ان کے سامنے اگر یہ کیے گا تو غلط ہو جائے گا, ایسا نہیں. امام شافعی کے پاس فجر نماز میں قنوت پڑھنا ثابت ہے, پکے دلیل سے ثابت ہے, لیکن مراعات الاداب اولا من مراعات الاحکام. امام شافعی سمجھتے ہیں پردہ کیا ہوا امام, امام العظم قبر کے اندر ہے لیکن قبر کی اندر سے وہ مجھے دیکھتا ہے. امام شافعی کو ان کے فائز ملتا ہے, اس لیے امام العظم کے سامنے ان کے مسلک کے خلاف عمل کرنا درست نہیں ہے. یہی ائمہ کے بیچ میں, زندگی میں اور زندگی کے بعد میں بھی یہی محبت اور ان کے معاملات ایسے دے. اس لیے ہمیں بھی شافی حنفی مل کے, شافی حنبلی مل کے, شافی حنبلی حنفی مالکی مل کے, تمام کے سنی مل کے ہاتھ جوڑ کے ایک ہی آواز کے لیے ہمیں کام کرنا ہے. محبت رسول اللہ, اللہ کی رسول کی محبت پہ عمل کرنا ہے. اللہ توفیق عطا فرمائے. اس لیے تمام بزرگوں کی مزار پہ ہم جائیں گے, وہاں ہم فاتحہ پڑھیں گے, ان سے ہم فائز لیں گے. اللہ توفیق عطا فرمائے. مرکز ثقافت سنیہ کیلنڈر ഉണ്ട്, പിന്നെ എന്തുണ്ട്, കവർ 2000 കവർ, 200 പോസ്റ്റർ എല്ലാം ഇവിടെയുണ്ട്. ആവശ്യമുള്ളവരെല്ലാവരും വാങ്ങുകയും വീടുകളിൽ കൊണ്ടുപോവുകയും വേണം. സമ്മേളനത്തിന് എല്ലാവരും വരികയും വേണം. മർക്കസിനെ കുറിച്ച് മലയാളികളോട് പറയേണ്ടതില്ല, നിങ്ങൾക്കെല്ലാം അറിയുന്നത് കൊണ്ട്. അള്ളാഹു നമ്മുടെ എല്ലാ സംരംഭങ്ങളും വിജയിപ്പിക്കുമാറാവട്ടെ. ഇന്നിവിടെ ഉദ്ഘാടനം ചെയ്ത ഈ മസ്ജിദും മദ്രസയും ഇതോടനുബന്ധിച്ചുള്ള മുഴുവൻ പ്രവർത്തനങ്ങളും അള്ളാഹു തആല കബൂൽ ചെയ്യുമാറാവട്ടെ. ഉത്തരോത്തരം ശക്തിയായി അള്ളാഹു വളർത്തുമാറാകട്ടെ എന്ന് ദുആ ചെയ്തുകൊണ്ട് വാക്കുകൾ അവസാനിപ്പിക്കുന്നു. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാത്തു. ഇപ്പോൾ നമ്മോട് സംസാരിക്കുന്നു ഇ വി അബ്ദുറഹ്മാൻ സാർ, അസിസ്റ്റന്റ് സിഇഒ മർക്കൽ നോളജ് സിറ്റി. അതിൻ്റെ മുമ്പായി നമ്മുടെ മർക്കസ് സഅദ നോളജ് ദേവ കോളേജിൻ്റെ വിദ്യാർത്ഥികൾ